رفی صاحب جی کا, کیونکہ ہم سب بہت بڑے فین ہیں اور مجھے بہت زیادہ پسند ہے پرانے سانگ. تو ان کا ایک بہت ہی خوبصورت سا سانگ ہے جو میل سنگر سانگ تھا, بٹ میں اس کو اپنی طرف سے ڈوئٹ کیا ہے. کیسا گایا ضرور بتائیے گا, اور اس سانگ کو خوبصورت بنانے میں میرا ساتھ ضرور دیجیے گا. نمسکار, میں نے لانند گرے بڑی کرنا چاہتا ہوں. بہت سندر سا گیت ہے رشتے صاحب کا. مہربان لکھوں حسینہ لکھوں یا دل کیا لکھوں. یہ میرا پریم پتر پڑھتے کہ تم ناراض نہ ہو, کہ تم میری زندگی ہو, کہ تم میری بندگی ہو. کہ تم میرے دل